वर्षा के यूं चोट लगने और बेहोश होने पर दिलरोज ने चेहरा ऊपर करते चंबेली के बाजू पर जोर से काटा, जिससे चंबेली ने इसके बालों पर गिरफ्त ढीली की और दिलरोज इसी चीज का फायदा उठाते फौरन भागकर वर्षा के पास पहुंची। वर्षा उठो, आंखें खोलो प्लीज। उठो ना, हमें भी घर भी जाना है तुम्हारे हब्बी के पास। प्लीज वर्षा उठो। दिलरोज अपने दुपट्टे का रोल बनाकर वर्षा के सर के पीछे रखते खून रोकने की कोशिश करते हुए इसे उठा रही थी, जबकि चेहरा बेहद खौफजदा था। ये सोच कर के वर्षा को कुछ होना चाहिए, चंबेली फिर से आगे बढ़ते दिलरोज को पकड़ने लगी, मगर रेशम भाई ने हाथ का इशारा करते इसे रोक दिया। रहने दो, वैसे भी ये दोनों यहाँ से कहीं नहीं जा सकती। आज रात इनकी बोली लग जाएगी और मुझे यकीन है कि इनकी बहुत बोली लगेगी, क्योंकि दोनों का हुस्न अपनी कीमत खुद ही बढ़ाएगा। वाह अम्मी, हमारा काम तो बड़ी आसानी से हो गया। सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी। कितनी आसानी से हमने रशीद की मदद से दिलरोज और वर्षा को गायब करवा दिया और किसी को हम पर शक भी नहीं हुआ। इसे कहते हैं एक तीर से दो शिकार। वो दोनों हमारी ज़िंदगी से बहुत दूर चली जाएंगी, कभी भी पलट कर वापस नहीं आ सकेंगी और अब गजान सिर्फ मेरा होगा। इनकी बातों से साफ पता चल रहा था कि दिलरोज और वर्षा को गायब करवाने के पीछे इन दोनों माँ बेटी का हाथ है। रशीद इनका यूनी फेलो था, जो बेहद आवारा लड़का था और इसकी मदद लेते ही इसने दिल और वर्षा को कोठे पर बेच दिया था। मुसरत बेगम, जो सबा के कमरे के बाहर से गुजर रही थी, इन्हें भी सबा की तमाम बातें सुनाई दी और सदमे के मारे इनके हाथ मुंह पर आ गए और आंख फटी की फटी रह गई। चलो उठो, ये कपड़े पहनो और चलो यहाँ से हमारे साथ नीचे, तेरा सौदा होने वाला है। तकरीबन कोई 3 से 4 घंटे के बाद चंबेली वापस कमरे में आती दिलरोज से बोली, प्लीज़ खुदा का वास्ता इसको हॉस्पिटल लेकर जाओ, कुछ तो इंसानियत दाओ तुम्हें, तो खुदा का वास्ता। चंबेली गुस्से से बोली, ये कोठा है बीबी, यहाँ पर इंसानियत नहीं हैवानियत मिलती है। इंसानियत यहाँ के दरवाजे के अंदर दाखिल होते ही ख़त्म हो जाती है, क्योंकि ये ज़माने के सामने शरीफ नज़र आने वाले इंसान की हैवानियत को बाहर लाने वाली जगह है, और तुम इस जगह से इंसानियत की उम्मीद रखती हो। चलो उठो, बंद करो रोना और मेरे साथ चलो। आज हजूर के बहुत ख़ास मेहमान आए हैं जो तुम्हारी बोली लगाएंगे। मैं नहीं जाऊंगी, तुम लोग मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। मैं कभी भी खुद को नीलाम नहीं होने दूंगी। चंबेली ने गुस्से से इसका जबड़ा दबोचते हुए कहा, तुम कैसे नहीं जाओगी, मैं भी देखती हूँ। चंबेली ने वापस खड़े होते जोर से 2 बार ताली बजाई तो दरवाजे से 2 लड़कियां अंदर आईं। पकड़ो इसे और ले चलो नीचे, महफिल में नहीं बदलेगी कपड़े तो क्या हुआ, ये इन कपड़ों में भी अच्छी ही लग रही है। चंबेली के हुक्म देने पर इन दोनों लड़कियों ने दिलरोज के पास आते पहले तो ज़बरदस्ती वर्षा का सर इसकी गोद से उठाया और फिर इसे ज़बरदस्ती पकड़कर खड़ा किया, जबकि दिलरोज बुरी तरह से मचलने लगी। ए लड़की, चुपचाप नीचे चल, तेरे शोर करने चीखने चिल्लाने से कुछ नहीं होने वाला। और तुम दोनों क्या देख रही हो, ले चलो इसे नीचे महफिल में। पहले वर्षा को देखकर चंबेली अपनी बुलाई गई 2 चमचों को गुस्से से बोली तो दोनों फौरन दिलरोज को अपने साथ जोर जबरदस्ती घसीटती हुई कमरे से बाहर ले गईं। वाह रेशम भाई, इस बार माल तो तुम वाकई चुनकर लाई हो, यूं लगता है जैसे कोई आसमान की सुरता को कैद करके ले आई हो। दिलरोज को जैसे ही वो लड़कियां महफिल में लेकर आईं तो रेशम भाई के 5 पुराने और रईस गाहकों में से गाहक ने दिलरोज को हवस भरी निगाहों से देखा। अब लड़के तो आप भी देख चुके हैं जमशेद साहब, तो फिर इसकी खूबसूरती को देखकर आप खुद ही कीमत का अंदाज़ा कर लें, क्योंकि ये हीरा वाकई ही बहुत नायाब है। देखो मुझे जाने तो, मैं पहले भी कह चुकी हूँ, मैं एक शरीफ घर की लड़की हूँ, कभी भी ये घनौना काम नहीं करूँगी। अपनी इज्जत को नीलाम होते देखने से बेहतर है मैं मरना पसंद करूँगी। दिलरोज ने इन सबको गुस्से से देखते हुए कहा तो वही आदमी जिसने दिलरोज पर तबसरा किया था अपनी जगह से उठकर इसके पास आया। वाह, हुस्न के साथ नखरा और गरूर भी है, हमें पसंद आई है। ये बताओ रेशम, कितने पैसे लोगी इसके? इस जमशेद नामी आदमी ने दिलरोज के चेहरे को छूने की कोशिश करते कहा। खबरदार, जो तुमने मुझे हाथ भी लगाया तो जान से मार दूंगी तुम्हें, दिलरोज ने इस आदमी को पीछे धक्का देते कहा। ए लड़की, तमीज से, तू जानती है ना इस वक्त कहाँ खड़ी है? तो अगर ज्यादा पर फैलाने की कोशिश की तो तेरे इन परों को कुचल कर रख दूंगी। रेशम बाई गुस्से से अपने पलंग से उठकर दिलरोज की जानब बढ़ती हुई बोली, और तभी इसे वहां पास पड़े टेबल पर फ्रूट बास्केट में पड़ा चाकू नजर आया। इसने फौरन वो चाकू उठा लिया। खबरदार, जो कोई मेरे पास है मैं जान से मार दूंगी उसे।
हाँ हाँ, तुम इस चाकू से हम सबको डरा रही हो लड़की, क्या तुम्हें नजर नहीं आ रहा इस वक्त तुम अकेली हो, हम 6 लोग हैं, तुम अकेली हम 6 लोगों को इस चाकू से मार सकती हो भला? पहले तो दिलरोज इनकी बात पर घबरा गई, मगर फिर इसके चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट फैली। हाँ सही कहा तुमने, मैं तुम 6 लोगों को अकेली नहीं ख़त्म कर सकती, लेकिन अपनी इज्जत की खातिर मैं खुद को तो ख़त्म कर सकती हूँ। दिलरोज ने ये बात कहते ही चाकू अपने गले पर रख लिया, जबकि इसके ऐसा करने पर रेशम भाई और 5 बाकी आदमी घबरा गए थे। तुम पागल तो नहीं हो गई हो लड़की, रखो इसे नीचे, मैं तुमसे कह रही हूँ इसे नीचे रखो। जबकि दिलरोज ने वैसे ही चाकू वाला हाथ गर्दन पर रखे, ना मैं सर हिलाया, नहीं उठाऊंगी। मेरी वर्षा को तुम लोगों ने वैसे ही मार दिया, इसमें सिर्फ चंद सांसें बाकी हैं, तो मुझे भी मरने से डर नहीं लगता। दिल ने चीख कर कहा और फिर दूसरा हाथ अपने पेट पर रखा। सॉरी मेरी जान के टोटे, मगर मैं मजबूर हूँ। अभी वर्षा ने गर्दन पर चाकू का दबाव बढ़ाया ही था कि तभी पूरे कोठे में फायरिंग की आवाज़ गूंज रही थी। कोई अपनी जगह से नहीं हिलेगा। अचानक से पीछे से उभरने वाली आवाज़ पर दिलरोज के हाथ से चाकू छूटकर ज़मीन पर गिरा। दिलरोज ने फौरन पीछे मुड़कर देखा तो इससे अपनी आंखों पर यकीन न आया, जबकि कुछ ऐसी हालत सामने वाले इंसान की भी थी। जान, दिल, इन दोनों के होंठों से बेयकीनी के सबब हल्की आवाज़ में एक साथ एक दूसरे का नाम अदा हुए, और फिर वो दोनों भागकर एक दूसरे के गले लग गए। दिलरोज इसके गले लगती खुशी से बो रही थी, जबकि गजान तो इसे अभी तक यहाँ देखकर हैरान था। रेशम भाई तो अपने कोठे पर पड़ने वाली रेत से परेशान हो गए थे। ले जाओ इसे, मैं आकर इसे बताऊंगा कि लड़कियों को कोठे पर कैसे नचाते और बेचते हैं, गजान ने गुस्से से कहा। दिल, तुम ठीक हो ना? किसी ने कुछ किया तो नहीं तुम्हारे साथ? मुझे अम्मी ने तुम्हारे और वर्षा के गायब होने का बताया, मगर मैं आज के मिशन की वजह से मरी नहीं जा सका। मगर मैं बिल्कुल नहीं जानता था कि तुम जाओगी, तुम्हें कोई नुकसान तो नहीं पहुंचा? वर्षा कहाँ है? दिलरोज का चेहरा हाथों के प्याले में पड़ते इसने फिक्रमंदी से सारे सवाल पूछ लिए। मैं और बेबी ठीक हैं, कोई नुकसान नहीं पहुंचा हमें, क्योंकि आप वक्त पर पहुंच गए, मगर वर्षा ठीक नहीं, वो बुरी हालत में है, प्लीज़ चलें इसे बचा लें। दानियाल सारा दिन और सारा रात दिलरोज और वर्षा को ढूंढकर आखिर थका हारा नाउमीदी से घर लौटा, जबकि गजा ने अपने दोस्त से कहकर कुछ आर्मी के लोगों को भी इस काम के लिए लगाया हुआ था। कमरे में आकर वो बेड पर गिरने के अंदाज में बैठा था, फिर अपना सर हाथों में गिरा लिया। कहाँ हो तुम वर्षा, क्यों चली जाती हो हमेशा छोड़कर, और मैं तुम्हें पागलों की तरह ढूंढता रहता हूँ। मैं बहुत बुरा इंसान हूँ, बहुत बुरा इंसान हूँ। अपने तसव्वुर में वर्षा से मुखातिब था, जबकि नम आंखें इसके अंदर की बेचैनी और तकलीफ बयान कर रही थी। मुसरत बेगम को जैसे ही दानियाल के घर आने का इल्म हुआ, वो फौरन इसके कमरे में आई तो इसे सर हाथों में गिराए बैठा देख इनके दिल को कुछ हुआ। दानियाल बेटा, उन्होंने दानियाल के पास जाकर इसके कंधे पर हाथ रखकर इसे पुकारा तो दानियाल ने सर उठाकर इन्हें देखा। ताई अम्मी, मुझे कुछ पता नहीं चला इन दोनों के बारे में, ना मैं नाकाम होकर आया हूँ, ना जाने वो दोनों कहाँ और किस हाल में हैं। मैं जानती हूँ वो दोनों कहाँ हैं, मुसरत बेगम ने अचानक कहा तो दानियाल एक झटके से इनसे दूर हुआ। आप कैसे जानती हैं? दानियाल ने हैरानगी से पूछा। मैं ये नहीं जानती कि वो इस वक्त कहाँ हैं, मगर मैं इन लोगों को जानती हूँ जो ये जानते हैं। मुसरत बेगम की बात पर दानियाल के अंदर जैसे उम्मीद जागी थी। दानियाल ने बेताबी से पूछा तो मुसरत बेगम कुछ पल के लिए खामोश रही। तुम्हारी माँ और बहन, मुसरत बेगम ने आहिस्ता आवाज में जवाब दिया तो दानियाल अपनी जगह पर साख्त रह गया। मैंने इनकी बातें सुनी, कल रात को दिलरोज को गायब करवाने के पीछे इन दोनों का हाथ है, और शायद तुम्हें मेरी बात का यकीन न आए, मगर उन्होंने दिलरोज और वर्षा को एक कोठे पर बेच दिया है। दानियाल के पैरों तले से ज़मीन ही निकल गई, लेकिन वो इतना जानता था कि इसकी ताई अम्मी कभी झूठ नहीं बोलती, और फिर वो अपनी माँ और बहन की खसलत को भी जानता था, इसलिए फ़ौरन भागते वो सबा के कमरे की तरफ गया। सबा, दरवाज़ा खोलो, जल्दी से दरवाज़ा खोलो। दानियाल ने गुस्से से दरवाज़ा खोलने को कहा था। क्या मसला है, सोने भी नहीं दे रहे मुझे, इतनी सुबह को तुम्हें क्या काम पड़ गया? सबा दरवाज़ा खोलते ही दानियाल पर गुस्सा करते कहने लगी, जबकि अगले ही पल दानियाल ने इसके चेहरे पर रख के एक थप्पड़ मारा। तुम इतनी घटिया कब हो गई? तुम्हें एक औरत होकर किसी दूसरी औरत की इज्जत की परवाह ना रही, ये तक भूल गई कि वो तुम्हारी बहन और भाभी हैं। तुम किस बारे में बात कर रहे हो? मैं नहीं जानती। सबा ने नजरें चुराते अनजान बनते हुए कहा। अनजान बनने की कोशिश मत करो, सच सच बताओ कि दिलरोज और वर्षा कहाँ हैं, किस कोठे पर बेचा है, इन्हें बताओ। दानियाल ने बुलंद आवाज पर
کہا تو فریاد ملک، آصف ملک، حاجہ بیگم اور ایوب ملک بھی کمرے سے باہر آ گئے۔ کیا بات ہے، کیوں شور مچا رہے ہو؟ فریاد ملک نے اپنی باروب آواز میں پوچھا، جبکہ حاجہ بیگم نے فوراً صبا کے پاس جا کر اسے گلے لگائے، جو روتے خود کو سچا ثابت کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ابو، ہم پاگلوں کی طرح سارا دن اور رات دل روز اور ورشا کو ڈھونڈتے رہے، نہ جانے کہاں ہے، کس حال میں ہے، مگر ہم نے تو گھر میں دھیان ہی نہیں دیا۔ دانیال کی بات پر ان تینوں نے اسے حیرانگی سے کہا۔ صحیح بتاؤ، کیا بات ہے؟ صحیح بات یہی ہے ابو کہ دل روز اور ورشا کے غائب ہونے کے پیچھے کسی اور کا نہیں بلکہ امی اور صبا کا ہاتھ ہے۔ ان دونوں نے اپنی بے جا نفرت اور حسد میں ان دونوں کو کوٹھے پر بیچ دیا۔ دانیال کی بات پر وہ سب حیران ہو گئے، مگر تبھی آصف ملک نے انہیں پکڑ لیا۔ سچ نہیں ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے، ہم نہیں جانتے دل روز اور ورشا کہاں ہیں۔ حاجہ بیگم نے خود کو اور صبا کو بچانے کے لیے جھوٹ بولا۔ جھوٹ مت بولو حاجہ، میں نے خود تمہاری اور صبا کی باتیں سنی ہیں، نہ جانے صبا کسی لڑکے کا نام لے رہی تھی جس کے ذریعے تم نے دل روز اور ورشا کو کوٹھے پر بیچا ہے۔ مسرت بیگم نے حاجہ بیگم کے جھوٹ بولنے پر غصے سے کہا تو حاجہ بیگم کو اپنا سچ پکڑے جانے پر بے حد افسوس ہوا، مگر پھر بھی اپنے چہرے پر کانفیڈنس لاتی ہوئی وہ سب کو دیکھنے لگی۔ ہاں، ہم نے ہی ان دونوں کو غائب کروایا کیونکہ وہ دونوں ہماری زندگی کا سکون برباد کر رہی تھی۔ ہمیشہ سے میری بیٹی کا غزان کی دلہن بننے کا خواب تھا، مگر غزان کی دلہن کون بنی؟ وہ دل روز اس نے بالکل اپنی ماں والا کام کیا، جیسے اس کی ماں نے میری بہن کا منگیتر چھینا، بالکل اسی طرح اس نے میری بیٹی سے غزان کو چھینا۔ ان دونوں نے میری اور صبا کی زندگی میں زہر گھولنے کی کوشش کی، ہم دونوں کی زندگی سے سکون کو برباد کیا۔ حاجہ بیگم پاگلوں کی طرح چیختے ہوئے بول رہی تھی کہ تبھی آصف ملک نے اس کے اور صبا کے منہ پر تھپڑ مارا۔ کس طرح کی عورتیں ہو تم دونوں، میں کبھی بھی نہیں سوچ سکتا میری بیوی اور بیٹی اس قدر گھٹیا اور گیری سوچ رکھتی ہیں۔ آصف ملک غصے سے حاجہ بیگم اور صبا پر چیختے ہوئے بولا، نہیں بتاؤں گی، کبھی بھی نہیں بتاؤں گی۔ آپ کو مجھے چھوڑنا ہے تو چھوڑ دیں، مگر میں ان دونوں کا کبھی بھی نہیں آپ کو بتاؤں گی۔ آصف ملک ابھی حاجہ بیگم پر پھر سے غصہ کرنے ہی لگے تھے کہ تبھی غزان کی آواز پر سب نے داخلی دروازے کی جانب دیکھا، جہاں وہ دل روز کو اپنے بازو کے حصار میں لے کر کھڑا تھا۔ ان سب کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ دل روز، میری بچی، میری جان کا ٹکڑا، میری جان، شکر ہے تم ٹھیک ہو۔ ایوب ملک دل روز کو دیکھتے ہی فوراً بھاگ کر اس کے پاس جاتے اسے گلے لگا چکے تھے۔ ورشا کہاں ہے غزان؟ دانیال نے غزان کے پاس جا کر ورشا کے بارے میں پوچھا۔ ورشا ہاسپٹل میں ہے۔ غزان کے جواب پر دانیال کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ کیوں؟ وہ ہاسپٹل میں کیوں ہے؟ کیا ہوا اس کے ساتھ؟ دانیال نے پریشانی سے پوچھا۔ اس کے سر پر چوٹ لگی تھی اور بہت زیادہ خون بہہ چکا تھا، اس لیے میں اسے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروا چکا ہوں۔ ایسا نہیں ہو سکتا، یہ لڑکی پھر سے اس گھر میں نہیں آ سکتی۔ آخر ایسا کیوں ہوتا ہے ہمیشہ؟ اسے تو میری زندگی سے بہت دور چلے جانا چاہیے تھا، میں نے اس لیے اسے بہت دور بھیجا تھا، لیکن یہ تمہیں کیسے مل گئی؟ یہ واپس کیسے آ گئی؟ میں یہ بالکل برداشت نہیں کروں گی۔ امی، آپ دیکھ رہی ہیں، وہ میری زندگی کو جہنم بنانے پھر سے واپس آ گئی، میں اسے جان سے مار دوں گی۔ صبا پاگلوں کی طرح غصے سے بولتی اس کی جانب بڑھی، مگر اس کے دل روز کی جانب بڑھنے پر غزان نے فوراً دل روز کو اپنے حصار میں لے لیا۔ خبردار، جو ایک قدم بھی میری بیوی کی طرف بڑھایا تو معاف کریے گا چاچو، لیکن آپ کی بیوی اور بیٹی نے حدیں پار کر دی۔ پہلے بھی ان کی بہت سی باتیں اور بہت سی حرکتوں کو اگنور کیا ہے میں نے۔ غزان نے پہلے غصے سے صبا کو دل روز کے قریب آنے سے روکا اور پھر آصف ملک سے سنجیدگی سے کہا، جبکہ آصف ملک شرمندگی اور دکھ کے مارے نظر بھی نہیں اٹھا پا رہے تھے، تم جو چاہے کر سکتے ہو ان کا، چاہے وہ میری بیٹی اور بیوی ہیں، مجھے عزیز ہے، مگر جو حرکت انہوں نے کی، تم تو کیا شاید میں بھی انہیں کبھی معاف نہ کر پاؤں۔ خبردار، جو کسی نے ہمیں ہاتھ بھی لگایا، خبردار آگے مت آنا، ہم کہیں نہیں جائیں گی، اگر یہاں سے کوئی جائے گا تو پھر یہ لڑکی ہے، یہ جائے گی اس گھر سے۔ صبا نے چیختے ہوئے انہیں اپنے قریب آنے سے روکتے ہوئے دل کو نفرت سے دیکھتے ہوئے کہا، جبکہ ان سب کو صبا کی طرف متوجہ دیکھ ایک حاجہ بیگم نے پھرتی سے آگے بڑھ کر ایجنسی کی ایک لڑکی کی پسٹل چھین لی اور اس کا رخ دل روز کی جانب کر دیا۔ میں نے اپنی بیٹی سے وعدہ کیا تھا کہ غزان اگر اس کا نہیں تو تم بھی اس کی نہیں رہو گی، تو آج میں اپنا وعدہ نبھاؤں گی۔ میں اسے غزان تو نہیں دے پائی، لیکن میں تمہیں بھی غزان کے ساتھ رہنے نہیں دوں گی۔ وہ دونوں ماں بیٹی تو جیسے پاگل ہو گئی تھیں، اپنے اندر پڑے
حسد اور نفرت کی وجہ سے دلروز پر بندوق تنی دے غزان فوراً اس کے آگے آیا، جبکہ ایجنسی کی لڑکیوں نے فوراً حاجہ بیگم سے بندوق چھیننا چاہی۔ اس چھینا چپڑی میں بندوق کا رخ اچانک صبا کی جانب ہوا اور حاجہ بیگم کی انگلی کا دباؤ ٹریگر پر پڑ گیا، جس سے اگلے ہی پل گھر میں گولی کی آواز گونجی اور اس کے ساتھ ہی صبا کی بھی۔ اس کا بے جان وجود ایک دم زمین پر گرا، جبکہ حاجہ بیگم کو لگا تھا اس کا سانس بند ہو گیا۔ نہیں نہیں، یہ کیا کر دیا میں نے؟ صبا میری بچی، اٹھو میری جان، اٹھو۔ حاجہ بیگم پسٹل وہیں پھینک کر بھاگ کر صبا کے بے جان وجود کے پاس پہنچی اور اس کے دل کے مقام پر ہاتھ رکھتی خون روکنے کی کوشش کرنے لگی۔ تمہاری ماں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی، خدا کے لیے صبا اٹھو، میں تمہیں کہہ رہی ہوں، تم ایسے نہیں جا سکتی۔ حاجہ بیگم صبا کے پڑے بے جان وجود کو زور زور سے ہلاتی روتے ہوئے اٹھنے کا کہہ رہی تھی، لیکن صبا میں تو جان بچی ہی نہیں تھی۔ وہ پاگلوں کی طرح روتی اس کے سینے پر سرکتی رونے لگی۔ گھر کے سارے لوگ فوراً بھاگ کر صبا اور حاجہ کے پاس پہنچے۔ حاجہ بیگم جو صبا کے سینے پر سر رکھے پاگلوں کی طرح رو رہی تھی، اچانک دل کے مقام پر ہاتھ رکھتے پیچھے ہوئی۔ ان کے چہرے پر تکلیف بھرے تاثرات ابھرے تھے۔ اس سے پہلے مسرت بیگم ان کو پکڑتی، وہ لڑکھڑا کر ایک طرف گری۔ غزان دیکھو ہاجرہ کو کیا ہوا۔ غزان نے فوراً نیچے بیٹھ کر حاجہ بیگم کی نبض چیک کی اور پھر ناک کے سامنے انگلی کرتے ان کی سانس چیک کی۔ شی از نو مور، غزان نے تعصب سے سر ہلاتے کہا تو سارے گھر والے ڈھہ سے گئے۔ وہ عورت اپنی بیٹی سے عشق کرتی تھی۔ اس نے صبا کو ہمیشہ زیادہ پیار کیا تھا دانیال کی نسبت۔ وہ ان کی بے حد لاڈلی تھی، اسی وجہ سے اس کی ہر جائز ناجائز خواہش کو وہ پورا کرتی تھی، چاہے وہ کیسی بھی پوری کرنی پڑتی۔ اب بھی کیا ہے یار، مجھ سے تو کچھ کھایا بھی نہیں جاتا، جو کھاؤں الٹی آ جاتی ہے۔ مجھے نہیں پتا کیا مسئلہ ہے یار۔ ورشا نے دانیال کے کمرے میں آتے ہی اس کے پاس جا کر گلے لگتے رونے والے انداز میں کہا تو دانیال کو ہنسی آئی۔ میری جان کے ٹوٹے، اب کیوں رو رہی ہو؟ پہلے تو کہتی تھی بیبی چاہیے بیبی چاہیے، اب کیوں رو رہی ہو جب بیبی آنے والا؟ دانیال نے اسے کہا۔ کیا ہے حبیتا، میں نہ سمجھتی کچھ بھی بول دیتی تھی، مجھے تنگ ہی کرتے رہتے ہیں۔ ڈاکٹرز نے دانیال کے وہاں پہنچنے پر اسے صاف کہہ دیا تھا کہ مشکل سے 5% چانسز بھی نہیں ورشا کے ٹھیک ہونے کے، اور یہ دانیال ہی جانتا تھا کہ وہ وقت کیسے گزرا۔ اس کا آپریشن تو ٹھیک ہو گیا تھا، مگر اسے 2 راتیں اور 2 دن کے بعد ہوش آیا۔ اس کی یادداشت بھی واپس آ گئی تھی اور ایکسیڈنٹ بھی یاد آ گیا تھا۔ اسے بار بار اپنے پاپا کا پوچھنے پر آخر دانیال نے اسے لیاقت صاحب کی موت کا بتا دیا، جسے سن کر وہ بے تحاشا روئی۔ کئی دن صدمے میں رہی، مگر دانیال دلروز اور مسرت بیگم کی توجہ اور محبت نے اسے واپس سے پرانی ورشا بنا دیا تھا۔ اسے یاد تھا سب جو کچھ اس نے بچی بننے کے بعد کیا اور کہا، جس سے وہ سب کے سامنے شرمندگی سے پہلے تو جاتی بھی نہیں تھی، اور دانیال الگ سے اسے سب باتیں یاد کروا کر چڑھاتا تھا۔ حماد یہ بالکل بھی اچھا نہیں ہے، مجھے پنک چاہیے، جب میری بیٹی پنک کپڑے پہنے گی تو پری لگے گی، اس لیے ہم پنک لے رہے ہیں۔ دعا اور حماد اپنی بیبی گرل جس کی دنیا میں آنے میں 3 ہفتے باقی تھے، اس کے لیے شاپنگ کرنے آئے تھے۔ شاپنگ میں کب سے دعا اور حماد کی بحث چل رہی تھی، کیونکہ حماد ریڈ فراک پسند کر رہا تھا اور وہ پنک۔ حماد نے اپنی پسند کی فراک اٹھاتے کہا، نو نو پنک لوں گی میں۔ دعا نے ضد کی تو حماد نے اس کے والی بھی فراک اٹھا لی۔ ٹھیک ہے تو پھر ہم دونوں لے لیتے ہیں، حماد نے بحث ختم کرتے کہا تو دعا ہنس پڑی۔ جلدی شاپنگ پوری کرو، آج ہمیں ملک والا بھی جانا ہے ڈنر پر۔ حماد اس کا ہاتھ پکڑ کر کاؤنٹر کے پاس لے جاتا بولا تو دعا نے سر پر ہاتھ رکھا، کیونکہ وہ بھول گئی تھی۔ وہ دونوں اپنی زندگی میں بے تحاشا خوش اور مطمئن تھے۔ اب دلروز کے نام کی کوئی یاد نہیں تھی اس کی زندگی میں، اگر کچھ تھا تو اس کی پیاری سی فیملی۔ دلروز کو غزان نے سب بتا دیا تھا کہ حماد کیوں گیا شادی چھوڑ کر۔ اسے جو پہلے حماد پر غصہ تھا، اب وہ اس کی شکر گزار تھی، اس لیے دونوں فیملی میں سب کچھ پھر ٹھیک ہو گیا تھا۔ میری جان کیا کر رہی ہو؟ دلروز کچن میں کھڑی کھانا بنا رہی تھی کہ تبھی غزان وہاں آتا، اسے بیک ہگ کرتے گردن میں منہ چھپا کر پوچھنے لگا۔ دلروز نے اپنی گردن موڑ کر اسے دیکھتے کہا تو غزان ہنس پڑا، سوری میری دل میں کیا کروں، آپ جب تم میری دل بھی ہو اور میری جان بھی تم میں بستی ہے تو میں کنفیوز ہو جاتا ہوں کہ کیا کہہ کر بلاؤں۔ غزان کے جواب پر دلروز نے ہنستے ہوئے چاولوں کے تسلے کا ڈھکن بند کیا اور پیچھے مڑی۔ وہ سب تو ٹھیک ہے، دلروز نے اس سے ان کی بیٹی کے بارے میں پوچھا جو 2 ماہ کی تھی، سو رہی ہے میری شہزادی سکون سے، میں ابھی اس کے پاس سے ہی آیا ہوں۔
غزال نے چیل انداز میں کہا تو دل نے اوکے کہتے واپس سے سیلف کی جانب رکیا، مگر تب بھی مسرت بیگم بری طرح روتی۔ ان کی بیٹی کو وہاں لائی، کوئی تمہیں فکر ہے بیٹی کی کب سے رو رہی ہے وہ؟ مسرت بیگم نے کچن میں آ کر غزال کو غصے سے کہا تو دلروز بھی خطرناک ارادوں سے پیچھے مڑی۔ سچی سو رہی تھی، چپ چاپ جھوٹ نہیں بول رہا۔ غزال نے دلروز کے غصے سے گھوڑنے پر معصوم منہ بناتے کہا، میں رات کی دعوت کا کھانا بھی بناؤں اور بچے بھی سنبھالوں؟ دل پر ہماری تو ابھی بس بچی ہے، بچے نہیں کیا کوئی گڈ نیوز ہے؟ غزال نے دلروز کے بولنے پر فوراً کہا تو دلروز نے اسے گھورا، جس پر اس نے فوراً اچھے بچوں کی طرح سر جھکایا اور مسرت بیگم سے اپنی روتی ہوئی بیٹی پکڑی۔ باپ کی گود میں آتے ہی وہ چپ کر گئی۔ ویسے دل یہ بالکل تم پر گئی ہے، شکل سے بھی اور حرکتوں سے بھی۔ مسرت بیگم کی باتوں پر وہ دونوں مسکرائے۔ بالکل امی ایسی ہی ہوگی نا، آخر دل اور جان کی بیٹی جو ہے۔ غزال نے مسکرا کر کہا تو دل نے نام میں سر ہلایا، نہیں یہ دل اور جان کی نہیں بلکہ دل جان کی بیٹی ہے۔ دل کی بات پر غزال اور مسرت بیگم حیران ہوئے۔ بات تو سیم ہی ہوئی، غزال نے کہا تو دلروز چاولوں کے نیچے سے چلتا چولہا بند کرتی پلٹی۔ دل اور جان الگ الگ تھے، مطلب دو لوگ دل اور جان، مگر دل جان ایک ہیں، اس سے ہم ایک محسوس ہوتے ہیں، جو سچ ہے۔ دلروز کی عجیب بات پر مسرت بیگم ہنستی باہر نکل گئیں کچن سے، جبکہ غزال دلروز کو بس دیکھتا جا رہا تھا۔ دل آئی لو یو، اچانک غزال نے کہا تو دل مسکرائی، زندگی سے بھرپور مسکراہٹ۔ آئی لو یو ٹو دل جان۔ دل کے جواب پر غزال نے ایک ہاتھ آگے کرتے اسے گلے لگا لیا، کیونکہ دوسرے سے اپنی بیٹی پکڑ رکھی تھی۔ ساری مشکلوں کے بعد ان کی زندگی آسان تھی۔ صبا اور حاجہ کی موت سے گھر کا ماحول پر کافی اثر ہوا تھا، خاص کر آصف ملک پر، کیونکہ وہ صبا سے بہت پیار کرتے تھے۔ مگر پھر سب کچھ آہستہ آہستہ نارمل ہو گیا اور ان کی زندگی میں آیت آئی، جس سے ان کی زندگی اور خوشیوں سے بھر گئی۔ اب ان کی زندگیوں میں مشکلیں اور نفرتیں دور دور تک نہیں تھیں، اب بس رشتوں کا پیار تھا، اور نفرت حسد کی آگ میں جلنے والے اسے آگ میں مر گئے تھے۔